آمین یا رب العالمین. شگمت شمسان کشمیر پن جمعہ محسوس آئے کر
پانوان زیل دلس کان کرنس اخیک سمنس رسول اکرم کر بیان صلی اللہ علیہ وسلم تم سن جمعہ جو زائے گا یم بیس یتون سکیاج چھو قہ کرن یا سکیاج چھو اوریور کرن یم یتون سن سن جمعہ جو زائے دبانہ اللہ تعالیٰ سن فضل کرن شیمیل حادث جمعہ جس موقع پر جانا یمن قرآن و حالات اندر مسلمان چھوئیتن حالات اندر تے ذمہ دار تھوڑا ہونا یہ روز ہر موڑ سا ہر وقت پر وفادار وفادار اللہ وفادار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے حالات موافق آسن یا چاہے حالات انتوڑ آسن مسلمان چمرت سار تھک کرن تک چیزس یتن اس تھک چکر مدبائنا ربن تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان نچو جذبات مقاومی حاضر نچو مسلمان اتمامن سندر جذبات اندر فرصل پر مسلمان سن سوچ رو تاسن ان قرآن ان حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان چھوانے بھی فرمان بردار اس عربی اس اندر تیمیس اونٹ اس وانن یمیس اونٹ اس نکیل شاہ سر راز شاہ سن یہ شوش پنگے رائزی پنگ پک پکن اگر یہ رائزی نیابت راو تیل بنیو یہ بے وفا تیم سے چھوانا مسلمان مسلمان تو بسن عمیر رائد نیابت نیا مسلمان تو سپنن احاد بنا قال اللہ و قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ موت آج ساو یہ آئین یہ نظام یہ نظام قرآن مجید پر بیان ان دین عند اللہ اسلام بہترین نظام بہترین دین رب نزدیک دین اسلام اب تو قرآن مجید بیان وا یبتغی غیر الاسلام دین فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین یم کائنات سندر ان اسلام والے بدل کا نظام دین محشر صدر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاں سے خسار طلب والے اندر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا نظام اس یہ کیا دولت اس یہ کیا دین اس پت پت پکن ہوئے بانے کس پر اکو پنج کھائی چمتا ہے یہ پانچ ہی کھوٹ ہے نہ دیاپور کسی کوٹ پت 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 اتفور ربن پر بیان اتفور بیان پر محمد رسول اللہ